बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं इस्लामिक गाइडेंस चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिए। अल्लाह ताला का पाक इरशाद है, और उस दिन से डरो जब कोई ना किसी के कुछ काम आएगा और ना कोई सिफारिश करेगा, कबूल किया जाएगा और किसी से इंतकाम नहीं लिया जाएगा, ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। क़यामत का दिन एक ऐसा होलनाक दिन होगा कि हमल वाली औरतों के हमल जाया हो जाएंगे, और उस दिन नफसा नफसी का आलम होगा कि माँ अपने बच्चों को भूल जाएगी और बच्चे अपने माँ बाप को भूल जाएंगे। वो भूल जाएंगे सब कुछ और इसके लिए कोई काम नहीं आएगा। हर एक को अपने हिसाब की पड़ी होगी और हर एक इंसान अपने अमल के मुताबिक अपने अंजाम को पहुंचेगा। इस बात पर हर मुसलमान का ईमान है कि उसने मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने अमाल का बदला लेना है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मरने के बाद बच्चों का हिसाब व किताब कैसे होगा। क्या बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे या नहीं, और मरने के बाद कब्र में उनको अजाब दिया जाएगा भी या नहीं। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि मरने के बाद काफिरों और मुशरिकों के बच्चों के साथ क्या किया जाता है, और क्या काफिरों और मुशरिकों के बच्चे मरने के बाद जन्नत में जाएंगे या नहीं। और अगर कोई मासूम बच्चे के साथ कुफर कर दे तो किस उम्र में उस बच्चे के साथ कुफर का एहसास किया जाएगा। इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान को सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है। कब्र सबसे आखिर मनाजिल में से पहली मंजिल है, और कब्र से ही हर इंसान का हिसाब किताब शुरू हो जाता है। जो कब्र के इम्तिहानों को पास कर लेता है तो उससे आगे आने वाले इम्तिहानात उसके लिए आसान होते हैं, और अगर जो कब्र के इम्तिहान को पास करने में नाकाम रह जाता है तो आगे आने वाले इम्तिहानात उससे कहीं ज्यादा सख्त और मुश्किल होते हैं। जब कोई इंसान मरता है उसको कब्र के अंदर दफना दिया जाता है, फिर चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो या फिर नौजवान। इसलिए जैसे ही मरने वाले शख्स को दफनाया जाता है तो दो फरिश्ते उसकी कब्र में दाखिल हो जाते हैं, जिनको मुनकिर नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते उस मरने वाले से सवाल करते हैं और वो मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के जवाबात देता है। अगर मरने वाले शख्स इनके सवालों का जवाब सही देंगे तो उसको जन्नत की खुशखबरी सुना दी जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इनके जवाबात नहीं दे पाता तो उसकी कब्र को जहन्नुम का गड्ढा बना दिया जाता है। जैसा कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है, या तो कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा, और कब्र सबसे आखिर मनाजिल में से पहली मंजिल है। जिसको इसने आसानी से पार कर लिया तो आगे का मामला आसान है। अब बात करते हैं कि अगर कोई नाबालिग बच्चा यानी बालिग होने से पहले मर जाए तो क्या उससे भी कब्र में हिसाब व किताब लिया जाता है। इसके मुतालिक मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। एक रिवायात के मुताबिक छोटे बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला मरने से पहले
بچوں کی عقلوں کو مکمل کر دے گا، اور پھر یہ مرنے والے بچے اپنی کامل عقل کے مطابق فرشتوں کے سوالوں کے جوابات دیں گے۔ اور دوسری روایات کے مطابق بچوں سے قبر میں کوئی حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا، کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں اور وہ غیر متضاد ہوتے ہیں، لہٰذا اسی وجہ سے بچوں سے قبر میں کوئی سوال و جواب نہیں کیے جائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں ان بچوں کی جو کافر کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں یا مشرکین کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے مر گئے، تو کیا ایسے بچے مشرک یا کافر کہلائیں گے؟ اور قبر کے اندر کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ تو اس کے متعلق حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشرکین اور کافر کی اولاد کے بارے میں سوال کیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان بچوں کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ خوب جانتا تھا کہ ان بچوں نے بڑے ہو کر کیا کرنا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے ایک خواب میں دیکھا کہ آپ ایک باغ میں ہیں اور ایک لمبے قد کا آدمی اس باغ میں چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سے بچے کھیل رہے ہیں، اور اس آدمی کا قد اتنا لمبا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آدمی کو دیکھنے کے لیے اپنی گردن کو اوپر بلند کرتے ہیں کہ گویا یہ شخص آسمانوں سے باتیں کر رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اس شخص کے بارے میں پوچھا اور ان بچوں کے بارے میں دریافت کیا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، اور ان کے ارد گرد جو بچے کھیل رہے ہیں جو فطر سلیم پر پیدا ہوئے تھے اور بالغ ہونے سے پہلے فطر سلیم پر ہی مر گئے، یعنی وہ بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے اسلام پر ہی مر گئے، تو ان بچوں کے ساتھ آخرت میں وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کی گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے اور بڑے ہو کر ہی کافر یا مشرک بنتا ہے، جیسا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اور بعد میں اس کے ماں باپ ہی ہوتے ہیں جو اس کو یہودی، نصرانی، عیسائی بنا دیتے ہیں۔ یعنی اس حدیث سے معلوم ہوا ہے کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے، بڑے ہونے کے بعد اس کے ماں باپ ہی اس کو عیسائی، کافر یا مشرک بنا دیتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ کس عمر میں بچے کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا، تو اس کے مطابق روایات میں آتا ہے کہ بچہ جب عاقل یعنی بالغ ہو جائے، اچھے یا برے کی پہچان کرنے لگے، تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جاتا ہے اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کافر یا مشرکین کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں، اور اگر یہ جنت میں جائیں گے تو ان کو جنت کے کون سے مکان میں رکھا جائے گا؟ بعض روایات کے مطابق جیسے مسلمان کے بچے جنت میں جائیں گے اسی طرح وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ ان معصوم بچوں کو بھی جنت میں ہی داخل کرے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت والی زندگی دے، آپ سب کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اولاد کو اللہ تعالیٰ والدین کا فرما بردار بنائے، والدین کی عزت کرنے والا بنائے۔ جو بھی پریشان حال ہے اللہ تعالیٰ ان
سب کی پریشانی کو دور فرمائے، آمین۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔